पार बेड़ा लगाए आले रसूल, डूबे बजरे तराए आले रसूल। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाहि व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्लाह करीम के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मुझे बिशारत दी, जो आप पर दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह करीम उस पर रहमत भेजता है, और जो आप पर सलाम भेजता है अल्लाह करीम उस पर सलामती भेजता है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, सिलसिला बरक़ात आले रसूल में खुश आमदीद। आज हमारे सिलसिले का मौजू है इमाम अहले सुन्नत सैयद आला हज़रत और सादात किराम। इस सिलसिले में हम इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमत व रहमान के सादात किराम से मुताल्लिक़ वाक़िआत सुनेंगे। नाज़रीन, इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि तआला अलैह को ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा से वालिहाना अक़ीदत व मोहब्बत थी। इस मोहब्बत का ये तकाज़ा था कि महबूब करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ निस्बत रखने वाली हर चीज़ से भी दिलो जान से मोहब्बत की जाए। सादात किराम को चूँकि ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा से ख़ास निस्बत हासिल है, इस वजह से इमाम अहले सुन्नत सैयद आला हज़रत रहमतुल्लाहि तआला अलैह सादात किराम से बहुत अक़ीदत व मोहब्बत रखते और इनकी ताज़ीम व तौक़ीर बजा लाते थे। आइए इस ज़िम्न में इमाम अहले सुन्नत सैयद आला हज़रत रहमतुल्लाहि तआला अलैह का एक मशहूर ज़माना वाक़या सुनते हैं। चुनांचे बरेली शरीफ के किसी महल्ले में इमाम अहले सुन्नत सैयद आला हज़रत रहमतुल्लाहि तआला अलैह मदऊ थे। इरादतमंदों ने अपने यहाँ लाने के लिए पालकी का अहतमाम किया। पालकी दरवाज़े पर लगा दी गई। सैकड़ों दीवाने ज़ियारत के शौक़ में दरवाज़े पर निगाहें जमाए इंतज़ार में खड़े थे कि इतने में वज़ू करके खूबसूरत लिबास पहने, सर पर इमाम शरीफ का ताज सजाए, बड़े आलिमाना वक़ार के साथ घर से बाहर आमद हुई। नूरानी चेहरे से नूर की किरणें फूट रही थीं। आशिकों के झुरमुट से निकलकर मुश्किल से सवारी तक पहुंचने का मौका मिला। पालकी पर सवार हुए और पालकी चल पड़ी। अभी चंद कदम ही चले थे कि अंदर से आवाज़ आई, सवारी रोक दीजिए। हुक्म के मुताबिक पालकी ज़मीन पर रख दी गई। मजमए पर सन्नाटा छा गया। बेकरारी और बेचैनी के आलम में पालकी से आशिक माह रिसालत इमाम अहले सुन्नत सैयद आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमत व रहमान बाहर तशरीफ़ लाए और पालकी उठाने वालों से रोनी सूरत में इरशाद फरमाया, आपको अपने जद्द आला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का वास्ता सच बताइए, आप में कौन आले रसूल है, क्योंकि मेरे ईमान का ज़ौक़ मेरे आका अलैहिस्सलाम की खुशबू महसूस कर रहा है। अचानक इस तरह के गैर मुतवक्के सवाल सुनकर उनमें से एक मज़दूर सैयदज़ादे शहज़ादे ने नज़रें झुकाए, दबे लहजे में जवाब दिया, मज़दूर से काम लिया जाता है, ज़ात नहीं पूछी जाती। आपने मेरे नाना जान रहमत आलमियान सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का वास्ता देकर मुझसे मेरा राज ज़ाहिर करवाया। मैं चमन मुर्तज़ा गुलशन फ़ातिमा का फूल हूँ। कोई और काम आता ना था, ये काम करके अपने बाल बच्चों का पेट पाल रहा हूँ। अभी सैयदज़ादे की बात मुकम्मल ना हुई थी कि वहाँ मौजूद लोगों ने ये हैरत अंगेज़ मंज़र देखा कि आलम इस्लाम के इतने बड़े इमाम और ज़माने के मुजद्दिद ने अपने सर से इमाम शरीफ उतार कर सैयदज़ादे के कदमों में रख दिया है। आशिक सादिक की आंखों से टप टप आंसू गिर रहे हैं। हाथ जोड़े बड़ी आजिज़ी और इनकिसारी के साथ कहने लगे, ए मुअज़्ज़ज़ शहज़ादे, मेरी गुस्ताखी माफ़ कर दो, ला इल्मी में ख़ता हो गई। जिनके कदमों की जूती मेरे सर का ताज है, मैंने उनके कंधों पर सवारी कर ली। अगर क़यामत के दिन आपके नाना जान सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने पूछ लिया, अहमद रज़ा, क्या मेरे बेटे के नाजुक कंधे इसलिए थे कि तुम्हारी सवारी का बोझ उठाएं, तो मैं क्या जवाब दूँगा? उस वक्त मैदान क़यामत में मेरी कैसी रुसवाई होगी। बिल आखिर शहज़ादे से कई बार माफ़ कर देने का इकरार कर लेने के बाद आशिक सादिक ने
عشق میں ڈوبی ہوئی ایک اور التجائے شوق پیش کی، وہ یہ کہ چونکہ بے علمی کی صورت مجھ سے یہ کوتاہی ہوئی ہے، اب اس کا کفارہ جبھی ادا ہوگا کہ آپ پالکی میں بیٹھیں اور میں اپنے کندھے پر پالکی اٹھاؤں۔ لوگوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور بعض کی چیخیں نکل گئیں۔ جب ہزار انکار کے باوجود سید شہزادے کو پالکی میں بیٹھنا ہی پڑا اور عالم اسلام کا اپنے وقت کا سب سے بڑا عالم و مفتی بلکہ مجدد اس سید شہزادے کو پالکی میں اپنے کندھوں پر اٹھا لیے جا رہا تھا۔ ناظرین، دیکھا آپ نے کہ امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک گمنام مزدور سید زادے کا ادب و احترام کر کے کیسی عشق رسول کی انوکھی مثال قائم فرمائی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ منظر کس قدر دل سوز ہوگا کہ اہل سنت کا جلیل القدر امام مزدوروں میں شامل ہو کر اپنی خداداد علمیت اور عالمگیر شہرت کا سارا اعزاز خوشنودی محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر ایک گمنام مزدور شہزادے کے قدموں پر نثار کر رہا ہوگا۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سادات کرام سے محبت صرف زبانی کلامی نہ تھی، بلکہ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ دل و جان سے سادات کرام سے محبت کرتے، ان کی تعظیم بجا لاتے اور ان کی ہر جائز بات پر عمل پیرا ہوتے۔ آئیے اس ضمن میں ایک اور حکایت ملاحظہ کیجیے۔ چنانچہ امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک بار کھانا چھوڑا اور صرف ناشتے پر قناعت کی، اس میں بھی کوئی اضافہ منظور نہ فرمایا۔ سارے خاندان اور ان کے احباب کی کوششیں رائگاں گئیں۔ سید مقبول صاحب کی خدمت میں اہل محلہ حاضر ہوئے، عرض کی، آج 2 مہینے ہونے کو آئے، امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کھانا چھوڑ دیا ہے، ہم سب کوشش کر کے تھک گئے ہیں، آپ ہی انہیں مجبور کر سکتے ہیں۔ اس پر انہوں نے فرمایا کہ ہماری زندگی میں انہیں یہ ہمت ہو گئی ہے کہ وہ کھانا چھوڑ بیٹھے ہیں، ابھی کھانا تیار کراتا ہوں اور لے کر آتا ہوں۔ حسب وعدہ سید مقبول صاحب ایک نعمت خانے میں کھانا لے کر خود تشریف لائے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے اہل خانہ کے ساتھ تھے۔ سید صاحب کی اطلاع پاتے ہی باہر آ گئے۔ سید صاحب قدم بوس ہوئے۔ اب بات چیت شروع ہوئی۔ سید صاحب نے فرمایا، میں نے سنا ہے کہ آپ نے کھانا چھوڑ دیا ہے۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عرض کیا کہ میں تو روز کھاتا ہوں۔ سید صاحب نے فرمایا کہ مجھے معلوم ہے کہ جیسا آپ کھاتے ہیں۔ امام علیہ سنت نے عرض کی، حضور میرے معاملات میں اب تک کوئی فرق نہیں پڑا ہے، میں اپنا سب کام بدستور کر رہا ہوں، مجھے اس سے زیادہ کی ضرورت نہیں معلوم ہوتی۔ سید مقبول صاحب برہم ہو گئے اور کھڑے ہو کر فرمانے لگے، اچھا تو میں کھانا واپس لیے جاتا ہوں، کل میدان قیامت میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دامن پکڑ کر عرض کروں گا کہ ایک سید زادی نے بڑے شوق سے کھانا پکایا اور سید لے کر آیا، مگر آپ کے احمد رضا خان نے کسی طرح نہ کھایا۔ اس پر امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کانپ گئے، عرض کی، میں تعمیل حکم کے لیے حاضر ہوں، ابھی کھائے لیتا ہوں۔ سید صاحب قبلہ نے فرمایا کہ اب تو یہ کھانا آپ جب ہی کھا سکتے ہیں جب یہ وعدہ کریں کہ اب عمر بھر کھانا نہ چھوڑیں گے۔ چنانچہ امام اہل سنت سید اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عمر بھر کھانا نہ چھوڑنے کا وعدہ کیا تو سید صاحب قبلہ نے اپنے سامنے انہیں کھانا کھلایا اور خوش خوش وہاں سے تشریف لے گئے۔ امام اہل سنت سید اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لیے سادات کرام کا جائز حکم حرف آخر ہوتا تھا۔ سادات کرام کے حکم کے بعد امام اہل سنت کے سوائے تعمیل حکم کے کوئی چارہ کار ہی نہ ہوتا تھا۔ یہ ناقابل انکار حقیقت ہے کہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آخری وصیت، انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ و عطرتی، یعنی میں تم میں 2 بھاری امانتیں چھوڑتا ہوں، اللہ کی کتاب اور اپنی اولاد۔ اس پر پورا عمل کر کے اس دور میں امام اہل سنت سید اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہی نے دکھایا۔ ناظرین، امام اہل سنت سید اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ سادات کرام کا اتنا ادب و احترام کرتے کہ ان سے کسی قسم کی کوئی خدمت وغیرہ لینا بھی پسند نہ فرماتے تھے۔ آپ کی بارگاہ میں سوال ہوا کہ سید لڑکے سے جب شاگرد ہو یا ملازم ہو، دینی یا دنیاوی خدمت لینا اور ان کو مارنا جائز ہے یا نہیں؟ تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جواباً ارشاد فرمایا، ذلیل خدمت اس سے لینا جائز نہیں،
نہ ایسی خدمت پر اسے ملازم رکھنا جائز، اور جس خدمت میں ذلت نہیں اس پر ملازم رکھ سکتا ہے۔ بحال شاگرد بھی جہاں تک عرف اور معروف و خدمت لینا شرعاً جائز ہے لے سکتا ہے، اور اسے یعنی سید کو ماننے سے مطلقاً احتراز یعنی بالکل پرہیز کرے۔ اللہ کریم ہمیں بھی امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے سادات کرام کا خوب ادب و احترام کرنے اور ان کی تعظیم و توقیر بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پار بیڑا لگائے آل رسول، ڈوبے بجرے ترائے آل رسول۔